जाएंगे, हाँ हाँ हम भी मर जाएंगे, हमें भी लोग उठाकर उस दर्दनाक वादी में छोड़ आएंगे। देखिए इस सारे सवाल करने वाले हमारे पीछे होंगे नहीं होंगे ये अलग मसला है ना, असल मसला ये है कि जब खात्मा ईमान पर हो जाए तो बड़ी बात है ना। अबे तो डर तो यही लग रहा है कि खात्मा ईमान पर होगा या नहीं होगा। तो इस्लामी भाई और आगे बढ़िए। इसी में एक कब्रिस्तान के पास एक शख्स दार कतार रो रहा था। तो बच्चों थोड़ा खामोश हो जाए। एक रो रहा था, उसके बाद से जैसे रो रहा था ना एक शख्स का गुजर हुआ। तो कहता है कि मेरे भाई क्या बात है क्यों रो रहा है? तो कहता है मैं जो रो रहा हूँ उसकी वजह ये है कि मेरे भाई का इंतकाल हो गया। आप सुने ना कितनी ये दर्दनाक बात है ना। उससे पूछे ना जिसकी गोद उजड़ गई हो, है ना, उस शौहर से पूछे जिसकी बीवी जो है ना इंतकाल कर गई हो, या उस बीवी से पूछे जिसका शौहर इंतकाल कर गया हो, या उस वालिदैन से पूछे जिनके बच्चे इंतकाल कर गए हो, या बच्चों से पूछे जिनके सरों से शफ़क़त का साया उठ गया हो। हमें क्या पता, पूछे उनसे ना जिनके घर की दुनिया उजड़ गई हो। वो शख्स कहता है मेरे भाई तुम रो क्यों रहे हो? उसके अल्फाज सुनना तो आप भी हो सकता है रो पड़े, क्योंकि मैं जब इस वाक्य को अकेले में पढ़ता हूं तो मेरी आंखें नम हो जाती हैं। वो कहता है मेरे दोस्त वजह एक ये है कि मेरा भाई जो है इंतकाल कर गया, ये दर्द है जो मुझे रुला रहा है। कहता है अच्छा, कहता है ये दर्द तो मामूली है। कहता है अच्छा, कहता है इससे बड़ा दर्द ये है कि वो अज़ाब में गिरफ्तार हो गया। ये बहुत मुझे रुला रहा है। इंतकाल कर जाना ये तो है ना, हर इंसान को इंतकाल करना है, हर जानदार को इस दुनिया से जाना है, लेकिन जो उसको और ज्यादा तकलीफ दे बात थी ना, वो कह रहा था कि मेरा भाई अज़ाब में गिरफ्तार हो गया। कहता है ऐ अल्लाह के बंदे तुझे गैब का इल्म होने लगा? कहता है गैब का इल्म नहीं हो रहा, हुआ यूं कि जब मैं कब्र मुकम्मल करने के बाद लौट रहा था, आखिर में लौट रहा था, तो पीछे से आवाज आई मुझे बचाओ मुझे बचाओ। मैं ये कैफियत जो ना अपने अंदर महसूस किया, आवाज को सुना लेकिन समझ में नहीं आ रहा था वो आवाज देने वाला था कौन। उसके बाद से मैं गौर फिक्र में डूबा, फिर आवाज आई मुझे बचाओ मुझे बचाओ। तो मैंने जब गौर करने लगा, उस आवाज की समत चलने लगा, चलते चलते मैं जब पहुंचा ना तो मैं कहता हूँ ये तो मेरे भाई की ही कब्र है जिधर से आवाज आ रही है। उसके बाद से वो शख्स कहता है, ये मौत का तस्वुर एक किताब उसमें लिखा हुआ है, वो कहता है कि मैंने कब्र को सोचा कि इसको खोल दूं ताकि देख सकूं कि मेरा भाई मुझे क्यों आवाज दे रहा है। जब उसने हाथ बढ़ाया ना तो हाथीफे गैरी से एक दर्दनाक आवाज आई। वो आवाज ये थी, खबरदार इस कब्र को हाथ मत लगाना, ये अल्लाह के राज है, राज को तुम किसी पर जाहिर मत करना। तो कब्र के अंदर के मामलात है ना वो अल्लाह के राज हुआ करते हैं। वो शख्स डर गया, ये आवाज जो है ना जैसे ही सुनी डर गया। उसके बाद वो भाई की मोहब्बत वो लेकिन उसको कुछ ही लम्हों के लिए रोक सकी। फिर भाई की वो दर्द भरी आवाज सुनाई दी। मैं तो बस ऐसे ही सुना रहा हूँ ना, जब जिस वक्त वो चीख रहा होगा, जिस वक्त उसकी आवाज़ उसके कानों में गूंज रही होगी, वो उस वक्त का आलम का अंदाजा तो मैं नहीं लगा सकता। ये वही लगा सकता है जिसके साथ ऐसी कोई कैफियत गुजरी हो हुई हो। बहरहाल उसने एक बार और कोशिश की कि कब्र को खोलूं, फिर आवाज आई खबरदार अल्लाह के राज है, इसको जाहिर मत करना। उसके बाद फिर उसने अपने आप को रोकने की कोशिश की। उस किताब में लिखा 3 बार कोशिश की, लेकिन चौथी बार हातिफे गैबी की आवाज पाने के बावजूद भी उसने कब्र को खोद डाला। अब खोदने के बाद जानते क्या हुआ? खोदने के बाद देखता है कि मेरा भाई यूना अज़ाब में गिरफ्तार है। तो अज़ाब में गिरफ्तार क्या था? वो जंजीर में जकड़ा हुआ था, वही उसको तकलीफ दे बात थी। तो कहता ये जंजीर की वजह से शायद मेरा भाई तकलीफ में, लेकिन उस शख्स को शायद ये नहीं पता होगा कि ये मामूली जंजीर नहीं थी, ये नार की अज़ाब नार की जो ना जंजीर थी, जहन्नम की वादी की जंजीर थी, जिसके बारे में हजरत अली फरमाते हैं कि जहन्नम में एक वादी है जिस वादी से जहन्नम भी खुद पनाह मांगा करता है। इस्लामी भाइयों, अब उसने उस जंजीर को सोचा कि अपने भाई की अगर गर्दन से निकाल दूंगा तो शायद मेरे भाई को कुछ राहत मिल जाए, कुछ तकलीफ में जो है कमी आ जाए, तखफीफ हो जाए। लेकिन हुआ यूं कि जैसे ही वो कहता है मैंने अपना हाथ बढ़ाया और जंजीर को छुआ, वो इतनी गर्म थी
کہ اس کی گرمی کی شدت سے میری انگلیاں پگھل کر ختم ہو گئی۔ ذرا غور کرے، جب میں وہ جیسے ہی ایسا لگا کیا ہو گیا، وہ قبر سے باہر نکلا اور پھر جیسے تیسے اس نے مٹی کو ڈالا، وہ روتا رہا۔ اس کے بعد جو عزیز تھا نا، راستے سے گزر رہا تھا، اسے کہتا ہے میرے دوست جانتے ہو تمہیں وہی ہاتھ دکھاتا ہوں، اپنا چادر اٹھاتا ہے، چادر اٹھانے کے بعد وہ ہاتھ دیکھتا ہے تو دیکھنے والا کہتا ہے کہ دنیا کی آگ ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ اس کے جلنے کا انداز ہے۔ اسلامی بھائی ذرا غور کرے نا، آپ کچھ دیر کے لیے سوچ رہے، صرف کچھ دیر کے لیے ہے نا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یقین مانیں کہ ہمارے درمیان عالم لوگ ہیں جو ہمیں واضح و نصیحت کرتے رہتے ہیں، سمجھانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سمجھاتے رہ جائیں اور ہم نے اپنے کانوں کو اگر بند کر لیا تو پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم وقت آئے نزا کا اور پھر اس وقت واویلا بھی بچائیں اور شاید وقت گزر جائے۔ وقت گزرنے سے پہلے ہمیں توبہ کرنا ہوگا، اپنے رب کو منانا ہوگا۔ اس لیے آخری بات کرتے کرتے میں گزرنے کی کوشش کروں گا، اس لیے منانا ہوگا کیونکہ اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ بغیر رب کو راضی کیے ہم پوری دنیا کو کما کر اپنی جیب میں رکھ لیں، پھر بھی ہمارا بیڑا پار ہونے والا نہیں ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ صدقہ بن جعفری رحمۃ اللہ علیہ، جیسے نا ہوتا یوں ہے کہ اب برا نہ مانیے گا، ہوتا یوں ہے کہ جن کے گھر میں میلاد ہوتا ہے نا، وہ محفل بھی ماشاءاللہ اچھے سے سجاتے ہیں، کھانے وغیرہ کا اہتمام بھی کرتے ہیں، اس کے بعد عالم دین کو بھی بلاتے ہیں، علماء کرام کی خدمت بھی کرتے ہیں۔ یہ بہت افضل اچھا کام ہے، لیکن اس سے بڑھ کر کہیں یہ ہو جائے کہ باپ کے لیے بیٹا اپنی زندگی کو تبدیل کر کے نیکیوں میں گزار لے، تو اس سے زیادہ کہیں یہ میں سمجھ رہا ہوں بہتر ہوگا، باپ کے گھر میں بہت بہتر ہوگا، کیونکہ صدقہ بن جعفری کی جو نصیحت مجھے سمجھ میں آئی ہے وہ بہت اہم ہے، ہو سکتا ہے آپ کو بھی سمجھ میں آ جائے۔ صدقہ بن جعفری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں گناہوں میں لت پت تھا، میری جوانی جو نا شباب پر تھی اور عروج پر تھی، اس کے بعد میں جیسے میرے والد کا انتقال ہوا تو میرا دل چوٹ کھا گیا کہ یار میرے باپ کا انتقال ہو گیا۔ یہ درد ہوتا ہے، یہ جو دل ہے نا جو روتا ہے، میرے باپ کا سایہ میرے سر سے اٹھ گیا۔ اس کے بعد رو رہے تھے، اس کے بعد روتے روتے انہوں نے ایک اپنے دل سے وعدہ کیا کہ اے صدقہ بن جعفری توبہ کر لے اور ابھی وقت ہے اپنے رب کو راضی کر لے۔ انہوں نے توبہ کر لی، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کوشش میں لگے رہے۔ اس کے بعد سے جو ہے نا اچانک ایک دن انہوں نے گناہ کر لیا۔ اب یہی جو ہے ان کے لیے بڑا المناک منظر گزرا۔ یہ جو گناہ انہوں نے اس دن کیا نا، تو اسی رات اپنے والد مرحوم کو خواب میں دیکھا۔ تو والد مرحوم جانتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ ہمیں رونا چاہیے کہ ہم سمجھ نہیں پا رہے نا کہ ہمارے گھر کے لوگ کس شدت سے ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ اور کتابوں میں لکھا ہے کہ ہر جمعہ کی جو رات آتے ہیں، ہر جمعہ کی رات کو ہمارے گھر کی روحیں آتی ہیں، فریاد کی طرف وہ فریاد کرتی ہیں، اور اس کے بعد سے اگر پھر بھی گھر کی طرف سے انہیں کچھ نہیں ملتا تو وہ مایوس لوٹ جاتی ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ ہمارے گھر کی دہلیز پر ایک بھکاری آ جائے جسے ہم جانتے نہ ہوں، اسے بھی ہم خالی ہاتھ لوٹانے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہیں۔ ایک مومن کی یہ شان ہوا کرتی ہے، لیکن ہمارے والدین، ہمارے عزیز، ہمارے گھر کی روحیں جو نہ آتی ہیں، لیکن ہمارے کردار ایسے ہیں کہ ان کو کچھ دے نہیں پاتے ہیں۔ بہرحال پیارے اسلامی بھائیوں، وہ رات جب گزر رہی تھی نا، خواب میں والد محترم کو دیکھا۔ دیکھنے کے بعد والد محترم نے بڑی وہ نصیحت جو کی نا، بڑی نصیحت آموز انہوں نے باتیں کی۔ کہتے میرے بیٹے، تیرے اعمال جو تھے نا مجھ پر ہمیشہ پیش کیے جاتے رہے۔ بیٹے کے اعمال والدین کو پیش کیے جاتے، یاد کر لیجئے گا۔ وہ کہتے ہیں میں بڑا فخر کیا کرتا تھا اپنے اوپر، میرا بیٹا اس قابل ہے جو مجھے سارے ثواب کرتا رہتا ہے، وہ کام کچھ بھی کرتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، صدقہ و خیرات کرتا ہے، مجھے بتایا جاتا ہے کہ تمہارے بیٹے نے یہ کام کیا ہے، تمہارے بیٹے نے یہ کام کیا ہے۔ تو میں جو فوت شدہ لوگ ہیں نا، یعنی قبر میں جو لوگ ہیں، ان کے سامنے بڑا فخر محسوس کرتا ہوں، میرا بیٹا اس قابل ہے، اس لائق ہے کہ وہ جو نا صدقہ و خیرات کرتا رہتا ہے، نیکیاں کرتا رہتا ہے۔ لیکن اس کے بعد جو انہوں نے جملہ کہا نا، ہمیں غور کرنا چاہیے اس جملے پر۔ کہتے ہیں بیٹے، لیکن آج تیرے اعمال نے تیرے باپ کو رسوا کر دیا، آج تیرے اعمال نے تیرے باپ کو رسوا کر دیا۔ باپ کو رسوا مطلب کیا انہوں نے باپ کو ذلیل کیا تھا، باپ کی برائی کی تھی؟ نہیں، انہوں نے گناہ کر دیا تھا، اس کی بھی سزا والدین کو دی جاتی ہے۔
نہ گناہ ہم کر رہے ہیں، نہ جو بھی گناہ کریں۔ اب فلمیں ڈرامے ہم دیکھتے ہیں، ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے میلاد پاک منا لی، ہم نے بزرگوں کا احترام کر لیا، ہم نے خدمت خلق کر لی ہے، ہم نے جو ہے نا دسترخوان بچھا دیا ہے فقیروں کے لیے، غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے۔ لیکن نہ جو والدین کو اصل میں فائدہ سب سے زیادہ دینے والی چیز ہے وہ بیٹے کی تبدیلی ہے۔ اگر باپ کے لیے بیٹا زندگی کو تبدیل نہیں کر سکتا، ایسی اولاد سے کیا فائدہ؟